Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wa ashadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam. Nazirin kiram, Jahannam aur uska azab, اس کی دسویں نشست میں آپ کا استقبال ہے. آج کی اس نشست میں ہم آپ کے سامنے یہ بیان کرنے کی کوشش کریں گے کہ اہل جہنم کی جہنم میں کیا آرزو ہوگی اور اسی طرح سے جہنم والے جہنم میں کیا مطالبہ کریں گے, تو ان کی آرزو اور تمنا کیا ہوگی اور ان کا ڈیمانڈ اور ان کا مطالبہ کیا ہوگا, یہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں اور اللہ کے کلام مجید کے ذریعہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں. چنانچہ اللہ رب العزت نے سورة المومن آیت نمبر 49 اور 50 میں ارشاد فرمایا, وَقَالَ الَّذِينَ فِي النَّارِ لِخَزَنَةِ جَهَنَّمَ اُدْعُوا رَبَّكُمْ يُخَفِّفْ عَنَّا يَوْمًا مِّنَ الْعَذَابِ قَالُوا أَوَلَمْ تَكُ تَأْتِيكُمْ رُسُلُكُمْ بِالْبَيِّنَاتِ قَالُوا بَلَى قَالُوا فَادْعُوا وَمَا دُعَاءُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ضَلَالٍ. اللہ نے فرمایا کہ وہ لوگ جو جہنم میں ہوں گے وہ جہنم کے داروغہ سے کہیں گے, جہنم پر مامور فرشتوں سے کہیں گے کہ ادعو ربکم, اپنے رب سے دعا کر دو ہمارے عذاب کو ایک دن کے لیے بھی تو ہلکا کر دے, کسی دن کے لیے بھی تو ہلکا کر دے. کہیں گے کیا تمہارے پاس تمہارے رسول نہیں آئے تھے واضح نشانیوں کو لے کر کے, کیا دلائل کو لے کر کے نہیں آئے تھے, اللہ کے کلام کو لے کر کے نہیں آئے تھے. قالوا بلا, کہیں گے کیوں نہیں. قالوا فدعوا وما دعاء الكافرين الا في ضلال, تو جہنم کا داروغہ کہے گا کہ تم دعا کرو اور تمہاری دعا سوائے بیکار اور اکارہ جانے کے کچھ بھی ہونے والا نہیں. ناظرین کرام, آپ غور کریں اس آیت کریمہ میں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ جہنمیوں کی جو تمنا ہوگی اور جہنمیوں کی جو آرزو ہوگی کہ ان کے عذاب کو ہلکا کر دیا جائے, عذاب کو کم کر دیا جائے. اسی طریقے سے سورہ زخرف آیت نمبر 77 میں اللہ نے فرمایا, وَنَادَوْا يَا مَالِكُ لِيَقْضِ عَلَيْنَا رَبُّكَ قَالَ إِنَّكُمْ مَاكِثُونَ. یہ پکاریں گے مالک کو جو جہنم کا داروغہ ہے, جہنم کے داروغہ کا نام مالک ہے, اس کو پکاریں گے اور کہیں گے کہ اے مالک, چاہیے کہ تمہارا رب ہمارا فیصلہ کر دے, ہم کو موت دے دے, ہم مر جائیں. تو کہے گا نہیں, تم کو ٹھہرنا ہے, تم کو عذاب میں رہنا ہے, تم کو نہ کہیں جانا ہے, نہ عذاب ہلکا ہوگا اور نہ موت آئے گی. یہاں جہنمیوں کی تمنا اور آرزو یہ ہوگی کہ اللہ تعالیٰ انہیں موت دے دے, وہ مر جائیں تاکہ یہ عذاب جو جھیل رہے اس سے چھٹکارا مل جائے. وقال الذین کفروا ربنا ارنا الذین اضلانا من الجن والانس نجعلهما تحت اقدامنا ليكونا من الاسفلین. سورہ حامیم سجدہ آیت نمبر 29 میں اللہ نے فرمایا کہ کافر لوگ کہیں گے, اس آیت کریمہ میں جہنمیوں کی تیسری آرزو کو بیان کیا گیا ہے کہ کافر لوگ کہیں گے, اے اللہ تو مجھے دکھا دے ان لوگوں کو جنہوں نے ہم کو گمراہ کیا ہے, جناتوں میں سے بھی اور انسانوں میں سے بھی, تاکہ ہم ان کو اپنے پیروں تلے کچل دیں اور اس طرح وہ ذلیل و رسوا ہو جائیں. تو یہ جہنمی تمنا کریں گے, آرزو کریں گے کہ جن لوگوں نے ہم کو گمراہ کیا ہے, اے اللہ تو ان کو دکھا دے, ہم کو اپنے پیروں تلے کچل دیں, کس طرح سے ہم ان کی وجہ سے آج جہنم میں عذاب جھیل رہے ہیں. تو وہاں تمنا ہے دنیا میں کسی طریقے سے عذاب ہلکا ہو جانے کی اور اسی طریقے سے موت آنے کی, اور تمنا ہے کہ ایسے لوگ جو گمراہ کرنے والے تھے دنیا میں وہ آ جائیں تو ان کو اپنے پیروں تلے کچل دیں. اسی طریقے سے اللہ رب العزت نے سورہ نبا آیت نمبر 40 میں ارشاد فرمایا, اِنَّا أَنذَرْنَاكُمْ عَذَابًا قَرِيبًا یوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر یا لیتنی کنت ترابا. اللہ نے فرمایا بے شک ہم نے تم کو قریب عذاب سے ڈرایا ہے, قریب عذاب سے ڈرایا ہے. انسان مر گیا, عذاب کا سلسلہ شروع ہو گیا, انسان کو اپنے مرنے کی فکر نہیں, انسان کو اپنی قبر کی فکر نہیں, انسان کو آخرت کی فکر نہیں, قریب عذاب سے ڈرایا, بہت جلد آنے والا ہے عذاب, مر گیا مرتے ہی اس کے عذاب کا سلسلہ شروع ہو گیا. یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ, اللہ نے فرمایا جس دن انسان ان اعمال کو دیکھے گا جو ان اعمال کو اس نے آگے بڑھایا ہے, اور کافر کہے گا ہائے کاش میں مٹی ہوتا,
ہائے کاش یہاں مٹی ہوتا تو یہاں جہنمیوں کی تمنا اور آرزو یہ ہوگی کہ کاش میں مٹی ہی ہوتا, میں دوبارہ زندہ کیوں ہو گیا, میں اس عذاب میں کیوں آ گیا, یہ جہنم میں کیوں آ گیا, اس طریقے سے جو کہے گا کاش میں مٹی ہوتا. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ المومن میں آیت نمبر 11 اور 12 میں ارشاد فرمایا, قالوا ربنا امت تنسنتینی واحیی تنسنتینی فاعترفنا بذنوبنا فہل الى خروج من سبیل ذالکم بانہم اذا دعی اللہ وحدہ کفرتم من یشرک بہ تؤمنوا فالحکم للہ العلی الکبیر. اللہ نے فرمایا, وہ کہیں گے اے ہمارے رب تو نے ہمیں دو بار موت دی, تو نے ہمیں دو بار زندہ کیا, تو ہم نے اپنے گناہوں کا اعتراف کر لیا ہے, ہم نے مان لیا ہے, ہم نے اقرار کر لیا ہے, ہم سے غلطی ہوئی, فہل الى خروج من سبیل, کیا اللہ نکلنے کا کوئی راستہ ہے, بچنے کا کوئی راستہ ہے؟ اے اللہ ہمیں اقرار, ہمیں اعتراف ہے, ہم شرمندہ ہیں, ہم نادم ہیں, ہم بہت ندامت کر رہے ہیں, ہم کو افسوس ہو رہا ہے, کیا جہنم کے عذاب سے بچنے کوئی راستہ ہے؟ اللہ رب العزت نے فرمایا, ذالکم بانہ, یہ ایسا اس لیے ہے کہ جب واحد کو پکارا جاتا تھا تو تم اس کا انکار کرتے تھے, جب کہا جاتا تھا اللہ ایک ہے, معبود ایک ہے, عبادت کے لائق ایک ہے, تو تم اس کا مذاق اڑاتے تھے, انکار کرتے تھے, اور جب اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک ٹھہرایا جاتا تھا تو تم جو ہے ایمان رکھتے تھے, اس کو مانتے تھے. تو آج کے دن فیصلہ اس اللہ کے لیے ہے جو بہت ہی بلند اور بڑا ہے. اللہ رب العزت نے سورہ معارج آیت نمبر 11 سے لے کے 16 تک ارشاد فرمایا, یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنیہ وصاحبته واخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الارض جميعا ثم ينجيه كلا انها لزا نزاعة للشوى. اللہ نے یہاں پر جہنمیوں کی ایک تمنا اور آرزو کو مزید بیان کیا ہے کہ جب وہ عذاب ہلکا ہونے کی تمنا کریں گے, مرنے کی تمنا کریں گے, مٹی بنے رہنے کی تمنا کریں گے, اور اسی طریقے سے کوئی راستہ ہے اس کی تمنا کریں گے بچنے کا جہنم کے عذاب سے, تو اب جب دیکھیں گے کوئی تمنا ان کی پوری نہیں ہوتی ہے تو اس دن چاہیں گے کہ کسی طریقے سے یہ جو عذاب ہے اس عذاب کے مقابلے میں ہم مال و دولت دے دیں, ہم پراپرٹی دے دیں, ہم جائیداد دے دیں اور ہم بچ جائیں. چنانچہ اللہ نے فرمایا, یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنیہ, اس دن مجرم چاہے گا کاش کہ وہ عذاب کے بدلے میں دے دے اپنے بیٹوں کو, اپنی بیوی کو, اپنے بھائی کو, اپنے خاندان کو, اور زمین میں موجود سارے لوگوں کو, زمین میں موجود سارے لوگوں کو, سارے پراپرٹی اور جائیداد کو دے دے اس عذاب کے بدلے میں تاکہ وہ چھوٹ جائے اور اس سے نجات پا جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, کھلا انہا لذا, ہرگز نہیں, یہ تو بھڑکتی ہوئی آگ ہے, یہ تو چمڑیوں کو ادھیڑ دینے والی ہے. ناظرین کرام, یہاں پر ان کی تمنا یہ ہوگی کہ اب جب کوئی راستہ نہیں ہے بچنے کا اور مرنے کا راستہ نہیں ہے تو کم سے کم اللہ تعالیٰ کچھ فدیہ لے لے, کچھ مال لے لے, کچھ ہم سے ضمانت لے لے, کچھ ہم سے جرمانہ لے لے, اور وہ لے کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ چھوڑ دے. اور کیا دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے؟ اپنے قریب سے قریب تر, اپنی بیوی کو بھی دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے, اپنے بیٹے کو بھی دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے, اپنے بھائی کو بھی دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے, زمین کی ساری دولت اور ساری چیزوں کو دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے, مگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے ان کے لیے کوئی چھٹکارا نہیں ہوگا. اسی طریقے سے اللہ رب العزت نے سورہ آل عمران آیت نمبر 91 میں ارشاد فرمایا, ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار فلن یقبل من احدهم ملء الارض ذهبا ولو افتدى به اولئك لهم عذاب الیم وما لهم من ناصرین. بے شک جن لوگوں نے کفر کیا اور مرے اس حال میں کہ وہ کافر تھے تو ان میں سے کسی سے بھی زمین بھر کر کے سونا قبول نہیں کیا جائے گا گرچہ وہ اس کو فدیے میں دینا چاہیں. قیامت کے دن کل جہنم میں جب جائیں گے تو جہنم میں جانے کے بعد وہ چاہیں کہ زمین بھر کر کے سونا دے دیں اور کسی طریقے سے عذاب سے بچ جائیں اور محفوظ ہو جائیں. اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ ہرگز ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے اور ان کے لیے کوئی مددگار نہیں ہوگا. تو ان کی ایک تمنا آرزو یہ ہوگی کہ زمین کے برابر سونا اللہ تعالیٰ قبول کر لے اور ان کو کسی طریقے سے عذاب سے چھٹکارا دے دے, لیکن عذاب سے چھٹکارا پانے کا ناظرین کرام کوئی راستہ نہیں ہوگا. اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحیح مسلم کی حدیث میں ارشاد فرمایا, عن انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال یقال للکافر یوم القیامہ. انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں قیامت کے دن کافر سے کہا جائے گا, ارأیت لو کان لک ملء الارض ذهبا, تیرا کیا خیال ہے اگر تمہارے پاس زمین بھر کر کے سونا ہو,
تو کیا تم عذاب سے بچنے کے لیے وہ سونا دینے کے لیے تیار ہو جاؤ گے؟ تو کہے گا ہاں، یعنی زمین بھر کر سونا جہنم کے عذاب سے بچنے کے لیے دینا پڑے تو کافر دینے کے لیے تیار ہے، تو اسے کہا جائے گا کہ قد سئلت ایسر من ذلک، اتنا زیادہ سونا دینے کی ضرورت کیا ہے عذاب سے؟ عذاب سے بچنے کے لیے تو تم سے بہت معمولی اور چھوٹی سی چیز مانگی گئی تھی، اور وہ کیا مانگا گیا تھا؟ یہی مانگا گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک مت کرو، اللہ تعالیٰ کی توحید پر جمے رہو، تو اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنے کا مطالبہ تھا، اللہ کی توحید پر جمنے کا مطالبہ تھا۔ چھوٹا سا یہ عمل ہے اور یہ چھوٹی سی چیز ہے جو تم سے مانگا گیا تھا، تم نے اس کو قبول نہیں کیا، اور آج تم پوری دنیا بھر کر کے اور پوری زمین بھر کر کے سونا دینے کے لیے تیار ہو۔ ناظرین کرام، اسی طریقے سے سورہ دخان آیت نمبر 12-13 میں اللہ تبارک نے ارشاد فرمایا، ربنا اکشف عنا العذاب انا مؤمنون انا لهم الذکرا وقد جاءهم رسول مبین۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہیں گے کہ اے اللہ ہم سے عذاب ہٹا دے، اے اللہ ہم سے عذاب ختم کر دے، اے اللہ ہم سے عذاب کو دور کر دے، ہم ایمان لا رہے ہیں، ہم ایمان لا رہے ہیں، دنیا میں ایمان نہیں لائے تھے لیکن آج ایمان لا رہے ہیں، اور تیرے عذاب کو ہم مان رہے ہیں، تیری ربوبیت کو مان رہے ہیں، الوہیت کو مان رہے ہیں، اسماء و صفات کو مان رہے ہیں، تیری جباریت اور قہاریت کو مان رہے ہیں، اے اللہ ہم ایمان لاتے ہیں، تو عذاب کو کسی طریقے سے ہٹا دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا انا لہم الذکرا، آج کہاں نصیحت حاصل کرنا ہے جبکہ اس سے پہلے کھلم کھلا رسول آ چکا تھا، 1,24,000 انبیاء کرام اور رسول آئے، انہوں نے اللہ کے عذاب سے ڈرایا، انبیاء کرام کا سلسلہ جو بند ہوا تو اللہ تعالیٰ نے دعات کا، مبلغین کا، وارثین انبیاء علماء کرام کا سلسلہ شروع کیا، اور انہوں نے اللہ کے عذاب سے ہمیشہ ڈرایا۔ تو ناظرین کرام، یہ جو آیت ساری گزری اس میں آپ کے سامنے یہ بات کھل کر سامنے آ گئی کہ جہنمی جہنم میں مختلف تمنائیں اور آرزو کریں گے، یہ تمنائیں تمنا بن کر رہ جائیں گی، وہ کبھی پوری نہیں ہوں گی۔ آئیے ہم اس نشست میں ایک دوسری بات اہم یہ جانیں کہ جہنمیوں کا جہنم میں کیا مطالبہ ہوگا، کیا وہ چاہیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ آراف میں ارشاد فرمایا آیت نمبر 53 میں، یوم یاتی تاویلہ یقول الذین نسوہ من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فہل لنا من شفعاء فیشفعوا لنا او نرد فنعمل غیر الذی کنا نعمل قد خسروا انفسہم وضل عنہم ما کانوا یفترون۔ اللہ نے فرمایا جس دن اس کی تفسیر آ جائے گی، قیامت آ جائے گی، اس دن کہیں گے وہ لوگ جو اس سے پہلے قیامت کو بھولے ہوئے تھے، اس سے پہلے آخرت کو بھولے ہوئے تھے، ہمارے رسول ہمارے پاس حق کے ساتھ آ گئے۔ تو کیا آج ہمارے لیے کوئی سفارشی ہے جو ہمارے لیے سفارش کرے، یا ہم واپس کر دیے جائیں؟ ڈیمانڈ مطالبہ یہ ہوگا کہ دنیا میں واپس کر دیے جائیں، دنیا میں جانے دیا جائے، ان کو ایک موقع دیا جائے۔ اب وہ دنیا میں جانے کے بعد وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید قبول کریں گے، تو یہ جہنمیوں کا مطالبہ ہوگا، ڈیمانڈ ہوگا، اور بہت ساری آیتیں آپ کے سامنے آ رہی ہیں جن میں ان کے یہی مطالبہ ہوگا۔ لیکن ناظرین کرام، اس دنیا سے جو چلا جاتا ہے دوبارہ آ نہیں سکتا ہے، ومن ورائهم برزخ الى يوم يبعثون، قیامت تک برزخی زندگی ہوتی ہے، قیامت کے بعد میدان محشر ہے، پھر اس کے بعد جنت اور جہنم کا فیصلہ ہے، دنیا میں دوبارہ آنا کسی کا ممکن نہیں ہے۔ اللہ رب العزت سورہ فاطر آیت نمبر 37 میں ارشاد فرمایا، وهم يسترخون فيها ربنا اخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل اولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير۔ اللہ نے فرمایا یہ جہنمی جہنم میں چیخ رہے ہوں گے، جہنمی جہنم میں چلا رہے ہوں گے، جہنمی جہنم میں آوازیں نکال رہے ہوں گے، تکلیف سے، عذاب سے، پریشانی سے، اور کہیں گے ربنا اخرجنا، اے ہمارے رب ہم کو نکال دے، اے اللہ ہم کو عذاب سے نکال دے، ہم کو جہنم سے نکال دے، ہم کو دنیا میں واپس کر دے۔ یہ اللہ تعالیٰ سے ان کا مطالبہ ہوگا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ان کا ڈیمانڈ ہوگا، اور وعدہ کریں گے نعمل صالحہ، اے اللہ ہم دنیا میں جائیں گے اب نیک کام کریں گے، اب شرک نہیں کریں گے، اب بدعتیں نہیں کریں گے، اے اللہ تیرے حکم کی خلاف ورزی نہیں کریں گے، ہم دنیا میں جائیں گے نیک کام کریں گے، اور جو کام ہم نے کیا ہے اب نہیں کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے کہا جائے گا اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر، کیا ہم نے تم کو اتنی عمر نہیں دی؟
جس میں جس کو نصیحت حاصل کرنا تھا اس نے نصیحت حاصل کر لی. کیا 50 سال کی عمر, 60 اور 70 80 سال کی عمر تمہارے لیے کافی نہیں تھی؟ ہوش کے ناخن لینے کے لیے, سمجھنے کے لیے, ہوشیار ہونے کے لیے, آخرت کی فکر کرنے کے لیے, جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے کیا یہ عمر کافی نہیں تھی؟ ہم نے یہ موقع کیوں تم کو دیا؟ اور بار بار تم سے یہ کہا جاتا تھا یہ آخری موقع ہے, اس موقع کے بعد کوئی موقع نہیں ہے, اس میں ہی ہم کو آخرت کی فکر کرنی ہے, اس میں ہی ہم کو جنت کا مستحق بننا ہے, اس میں ہی ہمیں جہنم سے بچنا ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ کیا ہم نے تم کو اتنی عمر نہیں دی تھی جس میں آدمی نصیحت حاصل کرنے والا نصیحت حاصل کر لیتا اور تمہارے پاس ڈرانے والا بھی آیا؟ ایسا بھی نہیں کہ ہم نے تم کو موقع دے دیا, 60 اور 70 سال تم دنیا میں رہے اور تم کو کوئی سمجھانے والا نہیں آیا. رسولوں کا, انبیاء کا ایک سلسلہ 1,24,000 کا چلا, پھر جو ہے کہ نام دعات مبلغین اور علماء اور واسین کا سلسلہ چلا. تم کو جہنم سے ڈراتے تھے, تم کو اللہ کے عذاب سے ڈراتے تھے, تم کو ہمیشہ متنبہ ہوشیار کرتے تھے, تو یہ سب لوگ آئے اور یہ ساری چیزیں رہیں, پھر تم آج کہہ رہے ہو اللہ ہم کو نکال دے, ہم جو ہے اعمال صالحہ کریں گے. اللہ نے فرمایا فذوقوا فما للظالمین من نصیر. مزہ چکھ لو, اب عذاب کا مزہ چکھو. اب جو ہے ظالم کے لیے, مشرک کے لیے اور فسادیوں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہو سکتا ہے. اسی طریقے سے ناظرین کرام, سورہ شعراء میں آیت نمبر 102 میں اللہ تعالی نے ان کے بارے میں ذکر کیا, فلو ان لنا کرۃ فاکون من المؤمنین, اگر ہمارے لیے دوبارہ دنیا میں جانا ہو تو مومن ہو جائیں گے. یہاں بھی وہی مطالبہ, یہاں بھی وہی ڈیمانڈ کہ اللہ ہم کو دنیا میں دوبارہ بھیج دے, ہم کو دنیا میں دوبارہ واپس کر دے, ہم وہاں مومن ہو جائیں گے, ایمان لے آئیں گے. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسری آیتوں میں سورہ سجدہ میں بھی ارشاد فرمایا, وَلَوْ تَرَى اِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُءُوسِهِمْ عِندَ رَبِّهِمْ رَبَّنَا أَبْصَرْنَا وَسَمِعْنَا فَارْجِعْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا إِنَّا مُوقِنُونَ. سبحان اللہ, ناظرین کرام, کتنا مؤثر اسلوب اللہ رب العزت نے اپنایا ہے کہ اللہ نے فرمایا تم دیکھو گے اس وقت جب مجرم لوگ اپنے سر جھکائے کھڑے ہوں گے, مشرک لوگ, کافر لوگ, اللہ کے باغی اور فسادی لوگ اپنے سروں کو جھکائے کھڑے ہوں گے. آج کتنی طاقت ان کے پاس ہے اور کتنا ظلم اور زیادتی ان کے پاس ہے اور کتنا زیادہ ان کے پاس حق کی مخالفت ہے اور کتنا زیادہ ان کے پاس جو ہے کیا نام ہے حق کے خلاف سازشیں کرنا ہے, اور ذرہ برابر اہل ایمان پر رحم نہیں, ذرہ برابر اللہ کے دین کے تعلق سے کوئی سوچ اور غور و فکر نہیں. اللہ تبارک نے فرمایا یہ دنیا میں ان کی حالت ہے, مگر قیامت کے دن یہ سب کے سب سر جھکائے کھڑے ہوں گے, سب اپنے سروں کو جھکائے شرمندگی کے مارے کھڑے ہوئے ہوں گے. آپ کے سامنے میں نے اس سے پہلے بیان کیا ناظرین کرام کہ کس طریقے سے شرمندہ ہوں گے, نادم ہوں گے, افسوس کریں گے, پچھتائیں گے, کفے افسوس ملیں گے, مگر انہیں کوئی اس کا فائدہ نہیں ہوگا. تو یہ سارے ظالم لوگ اور مجرم لوگ کھڑے ہوں گے, اللہ تعالیٰ کے سامنے کہیں گے ربنا ابصرنا, اے ہمارے رب ہم نے دیکھ لیا جہنم کو, ہم نے اپنے آنکھوں سے دیکھ لیا ہے جہنم کا عذاب, ہم دیکھ رہے ہیں, ہم نے سمعنا, ہم نے سن لیا, ہم نے ساری چیزیں سن لی, ہم نے ساری چیزیں دیکھ لی, فرجعنا, اے اللہ ہم کو واپس لوٹا دے, اے اللہ دنیا میں ہم کو بھیج دے, نعمل صالحاً, ہم نیک کام کریں گے, انا موقنون, ہم یقین رکھنے والے ہیں. ناظرین کرام, اب دیکھ رہے ہیں ان ساری آیتوں میں جہنمیوں کا ایک مطالبہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں دنیا میں بھیج دے, اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ایک موقع دے دے, مگر اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں موقع دینے کے لیے بالکل تیار نہیں, اور جو اس دنیا سے چلا گیا اللہ تعالیٰ دنیا میں اس کو دوبارہ نہیں آنے دے گا. تو اس طریقے سے ناظرین کرام یہ کہیں گے کہ ہم نے دیکھ لیا, ہم نے سن لیا, ہم کو واپس کر دے, ہم جو ہے عمل کریں گے, نیک کام کریں گے, ہم یقین رکھتے ہیں. تو یہ سورہ سجدہ آیت نمبر 12 میں. اسی طریقے سے سورہ زمر آیت نمبر 58 اور 60 میں اللہ نے فرمایا, او تقول حین تر العذاب لو ان لی کرۃ فاکون من المحسنین بلقد جاءتك آیاتی فکذبت بها واستکبرت وکنت من الکافرین. اللہ رب العزت نے اس سے پہلے بہت ساری آیتوں میں کہ دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید قبول کر لو, متقیوں میں سے بن جاؤ, اللہ کا تقوی اختیار کرنے والوں میں سے بن جاؤ, ورنہ قیامت کا دن آ جائے گا, عذاب کا دن آ جائے گا, اور جب عذاب دیکھو گے تو تم کہو گے کاش کی دنیا میں واپس جانا ہوتا تو میں نیک بن جاتا. وہ وقت نہ آنے دو, کفی افسوس ملنے سے پہلے تیاری کر لو, ہوشیار ہو جاؤ اور سمجھ جاؤ. تو ایسا نہ ہو کہ کوئی نفس کہے جس وقت عذاب دیکھے, کوئی شخص کہے کہ اگر ہم کو دوبارہ دنیا میں بھیج دیا جائے تو ہم نیک ہو جائیں گے,
بلقد جاءت کا آیاتی فکذبت بها. اللہ تعالی نے فرمایا کیوں نہیں تیرے پاس ہماری آیتیں آئیں, توحید کے دلائل آئے, انبیاء اور رسول آئے, ساری چیزیں آئیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں آئیں, سب تیرے سامنے آئیں, مگر تو نے سب کو جھٹلا دیا. تم نے کس چیز کو مانا ہے, تم نے کس چیز کو تسلیم کیا ہے, ہر چیز کو تم نے جھٹلایا اور تکبر کیا. تم نے حق کا انکار کیا, تم نے اللہ تعالیٰ کی توحید انکار کیا, تم نے رسولوں کی رسالت کا انکار کیا, تم نے ایمان بالملائکہ کا انکار کیا, تم نے ایمان بالیوم الآخر کا انکار کیا, تم نے تکبر کیا, گھمنڈ کیا اور تم کافروں میں سے تھے. اسی طریقے سے اللہ نے فرمایا ربنا اخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسؤوا فيها ولا تكلمون. یہ اللہ تعالیٰ سے بات کریں گے کہ اللہ ہم کو جہنم سے نکال دے, ہم کو جہنم سے نکال دے, اللہ اگر ہم دوبارہ لوٹے تو ہم ظالم ہوں گے. اللہ کہے گا ذلیل و رسوا ہو کر پڑے رہو, اس میں بات مت کرو, آج تمہاری کوئی سنوائی نہیں ہوگی, آج تمہاری کوئی سنوائی نہیں ہوگی. جیسے تم اہل ایمان کی دنیا میں نہیں سنتے تھے, آج تمہاری یہاں کوئی سنوائی نہیں ہوگی. اسی طریقے سورہ ابراہیم آیت نمبر 44 میں اللہ نے فرمایا وَأَنذِرِ النَّاسَ يَوْمَ يَأْتِيهِمُ الْعَذَابُ فَيَقُولُ الَّذِينَ ظَلَمُوا رَبَّنَا أَخِّرْنَا إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ نُجِبْ دَعْوَتَكَ وَنَتَّبِعِ الرُّسُلَ وَلَمْ تَكُونُوا أَقْسَمْتُم مِّن قَبْلُ مَا لَكُم مِّن زَوَالٍ. اللہ نے فرمایا کہ لوگوں کو اس دن سے ڈرائیے جس دن عذاب آئے گا, تو یہ لوگ کہیں گے کہ اے اللہ ہم کو ذرا مؤخر کر دیں, عذاب کا وقت آ گیا, ہم کو ذرا مؤخر کر دے, ہم کو اور وقت دے دے, ہم کو موقع دے دے, ہم تیری دعوت کو قبول کریں گے اور تیرے رسولوں کی اتباع اور پیروی کریں گے. یہاں بھی ان کا ڈیمانڈ اور مطالبہ یہی کہ اللہ ہم کو موقع دے دے, ہم کو تھوڑا چھوٹ دے دے, ہم کو مہلت دے دے, ہم کو وقت دے دے. اللہ تبارک و تعالیٰ کسی طریقے سے قبول کرنے والا نہیں ہے. سورۃ الانعام میں آیت نمبر 27 میں اللہ نے فرمایا وَلَوْ تَرَىٰ اِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ فَقَالُوا يَا لَيْتَنَا نُرَدُّ وَلَا نُكَذِّبَ بِآيَاتِ رَبِّنَا وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. ناظرین کرام, یہاں بھی وہی بات کہ جب جہنمیوں کو جہنم میں کھڑا کر دیا جائے گا, جب سزاؤں میں کھڑا کر دیا جائے گا, عذاب میں کھڑا کر دیا جائے گا, تو کہیں گے ہائے کاش ہم دنیا میں دوبارہ چلے گئے ہوتے, ایک موقع اور مل جاتا. وَلَا نُكَذِّبَ بِآيَاتِنَا, اور جب ہم جائیں گے دوبارہ دنیا میں تو پھر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیتوں کو نہیں جھٹلائیں گے اور ہم مومن بن جائیں گے. یہاں بھی مطالبہ وہی کہ ہائے کاش ہم دنیا میں لوٹا دیے جاتے, واپس کر دیے جاتے. سورہ شورا میں آیت نمبر 44 میں اللہ نے فرمایا وَتَرَى الظَّالِمِينَ لَمَّا رَأَوُا الْعَذَابَ يَقُولُونَ هَلْ إِلَىٰ مَرَدٍّ مِّن سَبِيلٍ. ظالموں کو دیکھیں گے, جب یہ عذاب دیکھیں گے تو کہیں گے کیا کسی طرح اس واپسی کا راستہ ہے. تو ناظرین کرام, اس نشست میں ہم کو یہ معلوم ہوا کہ اہل جہنم کی تمنا آرزو کیا ہوگی اور ان کا ڈیمانڈ کیا ہوگا, اور کچھ بھی قبول نہیں کیا جائے گا. اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے. ھذا ما عندی واللہ تعالی عالم. الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وسلم تسلیما کثیرا.